अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है मेरे प्यारे बच्चों, सब ठीक हो? बहुत अरसा हो गया आपसे बात नहीं हुई है ना। हाँ, मैं भी सोच रही थी और मैं वाकई उदास थी। क्या हाल चाल है आप सबके? हाउ आर यू? फाइन, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जल्दी से बड़े बड़े हो जाओ, नेक बनो, सालेह बनो, नेक नसीब हो, आमीन सुम्मा आमीन। पता क्या हुआ कल? दादा जान, बच्चे मुझे दादा जान को पूछ रहे थे, दादा जान ये जो हमारे सामने वाले घर ने लाइटों से अपना घर इतना सजाया हुआ है, पता है आपको क्यों? नहीं, दादा जान कहने लगे, मुझे तो नहीं पता। दादा जान, ये सारे ईद मिलादुन नबी बना रहे हैं और हमारे दादा जान लेन में बहुत सारे घरों ने रंग बिरंगी लाइटों से घर सजाया हुआ है। दादा जान, हम अपना घर क्यों नहीं सजाते? दादा जान मुस्कुराते हुए कहने लगे, मेरे प्यारे बच्चों, जिस घर के रहने वाले दुरूद शरीफ पढ़ते हैं ना बेटा, वो घर आसमान वालों को उससे ज़्यादा रोशन और जगमगाता हुआ दिखाई देता है, जैसे ये लाइटें हमें ज़मीन पर दिखाई देती हैं, इससे ज़्यादा रोशन चमकता हुआ। सोचो, ये 2-3 दिन बाद लाइटें बंद कर देंगे तो घर इनका डार्क हो जाएगा, लेकिन जो दुरूद शरीफ पढ़ते रहते हैं ना, उनका घर आसमान वालों को हमेशा रोशन और चमकता नज़र आता है। तो मैंने सोचा कि ईद मिलादुन नबी मना रहे हैं तो हम फिर रबीउल अव्वल का महीना है तो चलो आज हम अपने प्यारे नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कहानी सुनाते हैं, जहाँ से बे इस्लाम का सफ़र शुरू हुआ था। और ये महीना तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का महीना है ना। तो चलो फिर आज हम आपको एक अच्छी और सच्ची और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कहानी सुनाते हैं। हम आपको बताएंगे कि हमारे नबी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह इस्लाम फैलाया, और फिर उन बुरे लोगों के बारे में भी बताएंगे जिन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। और उसके साथ अच्छे कंपेनियंस की भी बात करेंगे जिन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हेल्प की। और हम वो पैगामात, जो मैसेजेस जो अल्लाह ताला हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए भेजते थे, उसको प्यारे बच्चों वही कहते हैं। और इस वही के पैगाम को, मैसेज को हम कुरान मजीद कहते हैं, ठीक है ना। तो आज हम उन सारे लोगों की बातें करेंगे, ठीक है। तो आइए फिर इस्लाम का सफ़र शुरू करते हैं। ठीक है, चलो जी, मेरे पास होके बैठ जाओ ना, मेरे पास होके बैठो, मुझे अच्छा लगता है ना, आप साथ साथ होके बैठते हो ना, मुझे बहुत प्यार आता है आप पे। चलो साथ साथ बैठो, अल्हम्दुलिल्लाह। लो जी, अब हम कहानी शुरू करेंगे। और बेटा, दिस इज़ इट्स अ ट्रू स्टोरी, अ रियल स्टोरी। इस कहानी का हर वर्ड इट्स ट्रू। और प्यारे बच्चों, हम बहुत, वी आर वेरी लकी कि इस ग्लोब पे देर आर सो मेनी मिलियंस एंड बिलियन पीपल, और हम भी उनमें से हैं, लेकिन हम उन मिलियंस एंड बिलियंस में वी आर मुस्लिम, हम मुसलमानों के घर में पैदा हुए। चलो आओ मेरे साथ मिलके सारे खुश हो के बुलंद आवाज़ में ऊंची सी कहें, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वी आर मुस्लिम्स, है ना। वंस अगेन, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, वी आर मुस्लिम्स। चलो अब हम अपने प्यारे नबी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं, ठीक है। लो जी, कैसे, क्योंकि हमारे तो लीडर हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बात करते हैं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो प्यारे बच्चों, बहुत अरसा पहले अरब के रेगिस्तान में, अरब के डेजर्ट में मक्का नाम का एक छोटा सा टाउन था। और मक्का के कुछ लोग मर्चेंट्स थे, देवर मर्चेंट्स,
اور یہ مرچنٹس جو تھے دے ور کالڈ قریش، اور یہ سردیوں میں نیچے یعنی ونٹر سیزن میں نیچے کو یمن چلے جاتے تھے اور وہاں سے چیزیں خریدتے، بزنس کرتے، اور سمر سیزن میں یہ سیریا کی طرف سفر کرتے، یعنی ونٹر میں یمن چلے جاتے کہ وہاں ذرا ہلکی سردی تھی کہ وہ ساؤتھ میں ہے، اور گرمیوں میں وہ نارتھ میں کیونکہ وہاں ہلکی گرمی پڑتی ہے، تو ٹریول کرنا آسان ہو جاتا تھا نا۔ اس طرح یہ بزنس کرتے تھے، یہ اپنی ضرورت کی چیزیں وہاں سے لاتے اور اپنی چیزیں وہاں بیچتے۔ اور مکہ جو ہے نا بیٹا، دس از اے سینٹر آف یمن اینڈ سیریا، بالکل سینٹر میں ہے، اس لیے قریش کو دونوں ملکوں کا سفر بہت ایزی لگتا تھا۔ اور مکہ میں قریش کے پاس بہت اچھے کمفرٹیبل گھر تھے، اچھا کھانا، they had so many servants, 100 camels، اور اس زمانے میں تو بیٹا گاڑیاں نہیں ہوتی تھیں، کارز نہیں ہوتی تھی نا، تو سارا کچھ یہ اونٹوں پر، کیملز پر، اور یہ ساری ٹریولنگ جو ہوتی تھی وہ کیملز پہ ہی ہوتی تھی، لگیج بھی جاتا تھا، یعنی کہ وہ they were very rich and they were living a comfortable life۔ اور کاروبار اور اس کی وجہ سے لوگ ان کی بڑی رسپیکٹ کرتے تھے، اور قریش چونکہ بہت they were living a happy life، they had all amenities of life، تو ان کے پاس سارا کچھ تھا، لیکن بچوں they had a problem۔ وہ جو کیا، they were not Muslims۔ وہ سوچتے تھے کہ انہیں سارا کچھ یہ اسٹیچوز جو ہیں نا پتھر کے اور ووڈن، یہ لکڑی کے بت، وہ یہ سارا کچھ ان کی وجہ سے ملتا ہے۔ وہ نہیں سمجھتے تھے کہ ان کو ہر چیز اللہ تعالیٰ نے دی ہے، تو بجائے اللہ کا شکر ادا کرنے کے وہ بتوں کے پاس جاتے تھے، یعنی جو وہ ٹریولنگ شروع کرتے تھے تو پہلے بتوں کے پاس جاتے، ہیلپ مانگتے، جب واپس آتے تو ان کے آگے گفٹس رکھتے۔ تو شروع میں تو صرف تھوڑے سے بت تھے، پھر ہوتے ہوتے انہوں نے اتنے سارے بت بنا لیے کہ یہاں تک کہ there were 360 اسٹیچوز۔ اب آپ بتاؤ، بتوں کی عبادت جو ان سے مانگنا اچھی بات ہے؟ neither they can speak nor they can see، وہ نہ سن سکتے، نہ چل سکتے، نہ بول سکتے، نہ دیکھ سکتے، وہ کیا ہیلپ کریں گی؟ بولو نا، تو پھر ہیلپ کس سے مانگنی ہے؟ اینجل سے، فرشتوں سے؟ جی نہیں۔ لوگوں سے؟ جی نہیں۔ یس، ہمیں کس سے مدد مانگنی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے۔ شاباش، گڈ، یہ سارے میرے نیک بچے ہیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، they know everything، کہ ہم نے صرف اپنے اللہ تعالیٰ سے، اپنے رب سے ہیلپ مانگنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے سوچا کہ قریش اور مکہ کے لوگوں کو سیدھا راستہ دکھانا ہے۔ اللہ نے فیصلہ کیا کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے تھے کہ لوگ صرف اللہ کی عبادت کریں، کیونکہ ہمیں تو پیدا کس لیے کیا گیا ہے؟ عبادت کے لیے۔ یس، اور بت تو انہیں اللہ کے قریب نہیں کر سکتے تھے نا۔ آپ بتاؤ، اللہ تک پہنچنے کے لیے کسی دوسرے شخص کی یا کسی بت کی ضرورت ہوتی ہے؟ جی نہیں۔ شاباش، گڈ، الحمدللہ، میرے بچے بڑے نیک بچے ہیں ماشاء اللہ، دے نو ایوری تھنگ۔ تو جناب اللہ تعالیٰ نے قریش کو اور پھر قریش کے ساتھ پوری دنیا کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ لوگوں کے پاس جائیں اور انہیں اللہ کی طرف بلائیں۔ اب جناب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا خاص پیغام لے کر قریش کے پاس آئے، تو آئیے وہ پیغام سنتے ہیں، اور سورہ القریش کی تلاوت کریں گی صالحہ مریم۔ آئیے ان سے تلاوت کلام پاک سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش إِيلَافِهِمْ
رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. جزاک اللہ خیرن. ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. چلیں القریش کی آپ کو نا ٹرانسلیشن بتاتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قریش کی آسانی اور سہولت کی خاطر ان کو مانوس کیا، یعنی ان کے سردی اور گرمی کے سفر کو آسان کر دیا. تو حیرانی اور تعجب ہے نا کہ اتنی آسانیاں اور سہولتیں دیں پھر بھی ایک اللہ کی عبادت نہیں کرتے. تو ان کو تو چاہیے کہ اس گھر یعنی خانہ کعبہ کے مالک رب یعنی اللہ تعالیٰ کی ہی عبادت کریں. وہ اللہ جس نے انہیں بھوک کے وقت کھانا دیا اور ڈر کے وقت سکون دیا. یہ خوف کتنی بڑی مصیبت ہے، اور بھوک اس سے بھی بڑا عذاب ہے. آپ جن ملکوں میں جنگیں ہو رہی ہیں ان کا اندازہ آج کل ہم خوب کر سکتے ہیں. تو بچوں یہ جو پیس ہے، یہ جو ٹرینکولیٹی ہے، یہ جو پراسپیرٹی ہے، یہ بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑا سرمایہ ہے، بہت بڑے ایسٹس ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو دیا ہوا ہے. آؤ مل کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ کا شکر، اللہ کا احسان جس نے ہمیں سکون دیا، جس نے ہمیں عافیت دی، جس نے ہمیں خوشحالی دی. اور اللہ تعالیٰ ہم بھوک کی اس سے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم خوف کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں. اللہ ہمیں اپنی امان میں رکھنا. آمین ثم آمین. ہاں جی. تو جب قریش نے سنا تو قریش نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانا شروع کر دیا. ان کی بات کا یقین کرنے کے بجائے تکلیفیں دینی شروع کر دیں، فزیکلی مینٹلی ٹارچر کرنا شروع کر دیا، تنگ کرنا شروع کر دیا. اچھا ایک بات بتاؤ، یہ تنگ کرنا کیسی عادت ہے؟ اور آپ میں سے کون کون تنگ کرتا ہے؟ چھوٹے بہن بھائیوں کو یا اینیملز کو یا برڈز کو؟ نہ بیٹا، یہ تو بہت بری بات ہے. پتہ کیوں؟ جب آپ لوگوں کو ٹیز کرتے ہیں نا، چاہے باتوں سے کرتے ہیں، کوئی ٹونٹنگلی بات کی یا چھیڑ چھاڑ کی یا مار پیٹ کی، یو نو وٹ ڈز اٹ مین؟ ہاں جی، آپ ہیوملیٹ کر رہے ہوتے ہو دوسرے کو، ہے نا. آپ اس کو اپنے سے چھوٹا سمجھ رہے ہوتے ہو، حقیر سمجھ رہے ہوتے ہو، ہے نا. تو خود کو دوسروں سے بہتر سمجھنا یہ تو تکبر کی علامت ہے. ہم تو پراؤڈ نہیں ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ کو یہ تکبر جو ہے سب سے زیادہ ناپسند ہے. تو پرومس کریں آج آئندہ سے ہم کسی کو بھی تنگ نہیں کریں گے، نہ کسی کے الٹے سیدھے نام رکھیں گے، نہ دوسروں پہ ہنسیں گے، نہ مذاق اڑائیں گے، نہ بیڈ ورڈز استعمال کریں گے. کیوں بھئی؟ ہم تو سب مسلم ہیں، اور مسلم تو کسی کو تنگ نہیں کرتا. مسلم تو لوگوں کو پیسفل انوائرمنٹ پرووائڈ کرتا ہے. پتہ ہے ایسے تو پھر دلوں میں ایک دوسرے کی رسپیکٹ نہیں رہتی، محبت نہیں رہتی. ہم اوپر سے تو اسمائل دے کے ملتے ہیں، لیکن جب وہ چلے جاتے تو ہم شکر کرتے ہیں کہ شکر ہے چلا گیا. اس لیے کبھی کسی کو تنگ نہیں کرنا، اور جس کو تنگ کیا اس سے بھی سوری کریں گے کہ آئندہ مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. اور اللہ سے بھی معافی مانگیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نہیں پتہ تھا. اور اگر کسی نے آپ کو تنگ کیا تو آپ بھی اس کو معاف کر دیں. ٹھیک ہے؟ تو ہاں جی، ہم بات کر رہے تھے کہ قریش کی یہ بہت تنگ کرتے تھے، اور مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پروفٹ پھر بھی اللہ کی طرف بلاتے. یعنی کوئی تنگ کرے تو اچھی کاز کے لیے، اچھے مشن کے لیے ہم بات کر رہے ہیں تو اگنور کر جائیں اور اپنی بات کرتے رہیں. اب قریش تو تنگ کرتے کرتے تھک گئے، مگر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام دینا نہ چھوڑا. اب جناب قریش کے سارے بڑے بڑے لیڈرز، بڑے بڑے سردار بیٹھ گئے کہ کیا کریں، یہ تو اللہ کی بات کرنے سے رکتے ہی نہیں، ہمیں بتوں سے منع کرتے ہیں. بھئی ہم تو انہیں تنگ کر کر کے بھی تھک گئے. ایک نے کہا چلو ہم ان کو لالچ دیتے ہیں، ہم انہیں مکہ کا بادشاہ بنا دیں گے، کنگ بنا دیں گے. انہیں بہت سا پیسہ دے دیں گے، بڑا سا گھر، سرونٹس، گولڈ، ہارسز،
कैमल्स और बड़े बड़े जनाब कीमती ड्रेसेस। क्या ख्याल है, ये लालच में आ जाएंगे, हमारी बात मान लेंगे? दूसरा सरदार बोला, हाँ हाँ ठीक है, हम ऐसे ही करेंगे, ये सब ले लो और बस कभी कभी हमारे बुतों की इबादत कर दिया करो, ये सारे नौकर चाकर गोल्ड और ये हॉर्सेस सारा कुछ ले लो और बस कभी कभी हमारे बुतों की भी इबादत कर लिया करो, हम भी उनके साथ कभी कभी आपके अल्लाह की इबादत कर लिया करेंगे। वाह क्या प्लान है, मज़ा आ गया। जनाब ये सारे सरदार बड़े खुश खुश अपना प्लान लेके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। अब बताओ, आपका एक टेस्ट है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मान जाएंगे। यस मिशाल, यू आर राइट, शाबाश, वेरी गुड। जी नहीं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया? अल्लाह ताला ने सूरह अल काफिरून में अपना मैसेज भेज दिया कि कह दो उनसे, ए काफिरों यानी इनकार करने वालों, ना मानने वालों अल्लाह को, मैं उनकी इबादत नहीं करता जिनकी तुम करते हो, और ना तुम उसकी इबादत करने वाले हो, वर्शिप करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ, और ना मैं उनकी इबादत करने वाला हूँ जिनकी इबादत तुमने की है, और ना तुम उसकी इबादत करने वाले हो जिसकी इबादत मैं करता हूँ। सो तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और मेरे लिए मेरा दीन। अब एक और क्वेश्चन आ गया, अब मुझे बताओ व्हाट इज अ ग्रीड? क्या लालच अच्छी चीज़ है? नो, शाबाश, ये मेरे बच्चे बड़े नेक बच्चे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। लालच बहुत बुरी बला है बेटा, क्योंकि ये जो ग्रीड होती है ना, ये इंसान को बहुत बुरे बुरे काम करवा जाती है, और ग्रीड हमें कभी सही ट्रैक पे सोचने नहीं देती। एक जो ग्रीडी आदमी होता है ना, वो ज़िंदगी में कभी अच्छे काम नहीं कर सकता, चाहे उसको खाने का ग्रीड हो, चाहे उसका पैसा माल का लालच हो, या उसे कपड़ों का हो, या उसे नए नए मोबाइल ख़रीदने का हो, या उसे नई नई गाड़ियाँ, बड़ी बड़ी गाड़ियों का ग्रीड हो, क्योंकि जब उसके पैसे नहीं होंगे तो वो क्या करेगा, इधर उधर से काम करेगा ना, है ना, चाहे चोरी करेगा, चाहे रिश्वत लेगा, चाहे कुछ करेगा। या आप जैसे बच्चों टॉयज़ की ग्रीड हो, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनमें हम ग्रीडी हो जाते हैं। चलो आज एक काम करते हैं, हम आज लिस्ट बनाएंगे कि हम किस किस चीज़ में ग्रीडी हैं। ऐसे तो नहीं कि जो चीज़ खाने में मेरी फेवरेट है, जो ही टेबल पे आई तो हम ग्रीडी लोगों की तरह, नदीदों की तरह झपट पड़े और दूसरों के लिए कुछ न छोड़ी हैं। ये जो ग्रीड है ना, ये कौन देता है हमें? ये हमें शैतान बनाता है ग्रीडी, कि ओ दिस इज़ योर फेवरेट डिश, खा लो सारी की सारी खा लो, किसी के लिए ना छोड़ना। यस, ये तो बड़े बैड मैनर्स हैं। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बिल्कुल भी ऐसे नहीं थे। उन्हें कुरैश के सरदारों ने बहुत लालच दिए, लेकिन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी किसी ऑफ़र को एक्सेप्ट नहीं किया। उन्होंने शैतान की बात नहीं मानी, हमने भी शैतान की बात नहीं मानी, हमने भी शेयर करके खाना है ना। और जब कोई अल्लाह अच्छी नेमतें देता है तो उनमें से पुअर्स का भी हिस्सा उनको भी शेयर करना है। ये शेयरिंग इज़ अ गुड हैबिट एंड शेयरिंग इज़ अ सुन्ना, ठीक है। क्योंकि जब हम गरीबों के लिए निकालते हैं ना, तो अल्लाह ने ये हमें ऑनर दी होती है कि मैंने तुम्हें इतना दिया कि तुम अभी गरीबों को भी दो। और ये अल्लाह के शुक्र का एक इजहार भी है कि हम शो करते हैं कि अल्लाह ताला आपने हमें इतनी नेमतें दी, तो हमारी इस बात से अल्लाह ताला खुश होंगे, क्योंकि अल्लाह ताला का प्रॉमिस, अल्लाह कहते हैं वादा मेरा कि अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। इसलिए हमने हर अल्लाह की नेमत पर शुक्र अदा ताकि हमारा रब हमसे राज़ी हो जाए। तो जनाब वापस आते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। अब कुरैश ने बहुत तंग करना शुरू कर दिया। जो लोग इस्लाम ले आए, मुसलमान हो जाते, कुरैश उन पर बहुत जुल्म करते, बहुत जुल्म करते, मेंटली तो क्या फ़िज़िकली भी बहुत टॉर्चर करते, उनको रेत पे लिटा देते,
اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان اور اداس ہوتے تھے کہ ایک تو مسلمان نہیں ہوتے، ہماری بات نہیں مانتے، دوسرا جو لوگ بیچارے مسلمان ہو جاتے ہیں ان کو پریشان کرتے ہیں۔ یہ تنگ کرنے کی بڑی لمبی سٹوری ہے، یہ انشاءاللہ پھر آپ کو سنائیں گے۔ تو اس وقت تو کیا ٹائم ہوا ہے جی؟ ہاں جی، ماما از کالنگ، اٹس ہوم ورک ٹائم۔ چلو زینب سے کچھ سنتے ہیں، زینب کو سنانا چاہتی ہیں؟ زینب ہم سنانا چاہتی ہیں؟ ہاں جی، تو یہ ہم اس سے پہلے کہ زینب سنائیں، ہم پہلے ہی اللہ حافظ کر لیں گے، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ سی یو، الی اللقاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب زینب آپ کو سنائیں گی، اس کے بعد ہم اپنی باقی سٹوری کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم۔ Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, through your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. O my Lord, accept this plea, Allahu Allah. Hasbi Rabbi Jalala, Allahu Allah. Mafi Kobi Ghayrullah, Allahu Allah. وہ تنہا کون ہے اللہ اللہ، بادشاہ وہ کون ہے اللہ اللہ، مہرباں وہ کون ہے اللہ اللہ، کیا اونچی شان ہے اللہ اللہ، اس کے سب نشان ہے اللہ اللہ، سب دلوں کی جان ہے اللہ اللہ، حسبی ربی جل اللہ اللہ اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ اللہ اللہ،